अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, इस वक्त मैं पाकिस्तान में लाहौर में जो मीनार पाकिस्तान वाक़या है उसकी हाइट तकरीबन 60 मीटर है और मैं इस वक्त फ्रैंकफर्ट जर्मनी के अंदर तकरीबन 50-60 मीटर की बुलंदी पे इस वक्त खड़ा हूँ और मेरे सामने बहुत ही खूबसूरत मनाज़र हैं जो फ्रैंकफर्ट के एक किनारे या एक इलाका प्रोइंगसहाइम उसके और फिर उसकी बैक पे जो छोटे छोटे गांव हैं, बाद विल्बल है और एक दूसरी साइड पे चल जाए ऐसे अगर थोड़ा सा दूर चलते जाएं ये पहाड़ियाँ नज़र आ रही हैं आपको बैक पे। ये क्यूनिक्सटाइन है, बड़ा मशहूर इलाका, और फिर ये फ्रैंकफर्ट के बाद इलाके हैं। ये दिखाने का मकसद आज मेरे दिल में एक ख़्याल आया है। 2-3 दिन पहले एक ट्वीट किसी ने भेजी, वो किसी एक मशहूर शख्स है पाकिस्तान में, मेरे जहन में इसका नाम ही उन्होंने किसी को कोट किया हुआ था कि रबवा शहर, जिसको अब पाकिस्तानी लोग चनाब नगर के नाम से जानते हैं, लेकिन दुनिया भर में बसने वाले अहमदी लोग उसको आज भी रबवा के नाम से जानते हैं और उनके दिलों में रबवा का नाम बसता है। ये रबवा शहर के जो कारोबारी लोग हैं वो जानते हैं कि उनके साथ दूसरे शहरों में क्या क्या सलूक होता है जब वो कोई चीज़ ख़रीदने जाते हैं। ऐसे ही जो मुसाफिर रबवा आना चाहते हैं वो लालियाँ उतरेंगे, अहमदनगर उतर जाएंगे या चन्योट उतर जाएंगे, वहाँ से रक्षा, बहुत सारे ऐसे वाक़यात मिलते हैं कि लोगों की नज़रों से बचने के लिए या बसों की या वैगनों के कि ये लोग रबवा के रहने वाले हैं, ये अहमदी होंगे, तो वो यही कह देते हैं चन्योट में जाना है या वो कह देंगे अहमदनगर जाना है। फिर रास्ते में अगर उनको मौका मिल गया तो उतर के, ये वो हालात हैं या पस मंज़र है जिस बुनियाद पे मैं आपके सामने एक ख़ास वाक़या जो कि इस्लाम के आगाज़ के वक्त का है रखूँगा और उसकी कुछ तफसील रखूँगा ताकि आपके ज़हन में ये एक तसव्वुर बन जाए कि ये सुनाने का मकसद क्या है मेरा। रबवा शहर के जो कारोबारी हजरात हैं वो जानते हैं कि उन्होंने जब कोई सौदा ख़रीदना होता है, दूसरे शहरों में जाना पड़ता है या आजकल ऑनलाइन का काम चल रहा है, तो उन्होंने कोई ऑर्डर दिया हुआ था, कोई चीज़ बुक करवाई हुई थी, तो आगे से उनको जो जवाब दिया दूसरे बिज़नेसमैन ने या कारोबारी शख्स ने कि भाई हमें बहुत अफसोस के साथ आपका ऑर्डर कैंसिल करना पड़ रहा है क्योंकि हमें ये पता चला है कि इस शहर के अंदर जो पाकिस्तान में गवर्नमेंट जो असम्बलियों ने जो कानून बनाया हुआ है ब्लास्फेमी लॉ, यानी कि तौहीन रसालत या तौहीन मज़हब, उसके ऊपर जो बहुत ज़्यादा अमल होता है, यानी उसकी ख़िलाफ़ वर्जी होती है। यहाँ तौहीन रसालत होती है और यहाँ तौहीन मज़हब बहुत ज़्यादा होता है। इसलिए हम ये नहीं चाहते कि हम इस शहर की बस्ती के साथ, इस शहर के बसने वालों के साथ अपना कारोबार करें, इसलिए हम अपना ऑर्डर कैंसिल कर रहे हैं। ये पढ़ने के बाद मेरे दिल में फौरी तौर पे वो जो वादी शाब अबी तालब वाला वाक़या आ गया, तो मैंने समझा चलें दोस्तों के साथ ये शेयर कर देता हूँ। और इस वाक़या को अगर आप बड़े ध्यान से सुने तो इसमें जो वाक़यात वहाँ हुए और जो शराइत कुरैश मक्का ने अपने लोगों के सामने रखी कि आपने इन मुसलमानों के साथ या इन कबाइल के साथ कता तलकी करनी है, कोई कारोबार नहीं करना, इनका खाना पीना बंद करना है, वो अगर पढ़ें तो इतनी ज़्यादा मुमासलत आज के दौर के साथ होती है कि इंसान दंग रह जाता है। अब मैं थोड़ी सी बैकग्राउंड बता दूं। शाब अबी तालब मक्का के अबू कबीस और कोह खंदमा के दरमियान वाक़या एक दर्रा है। सन 7 बासत को मुशरकीन मक्का ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बनी हाशिम और औलाद अब्दुल मुत्तलिब को 3 साल तक इसी मुकाम पर इक़्तिसादी व समाजी मुहासरे में रखा, जिसकी तरफ इमाम अली ने मुआविया के नाम अपने एक हाथ में इशारा भी किया है। ये दर्रा अब्दुल मुत्तलिब की मलकियत था, हज़रत खतीजा का घर, जिसमें हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपसे शादी की और आपकी तमाम औलाद इसी घर में पैदा हुई, भी इसी महल्ला में वाक़या था। ये दर्रा जो काबा के मशरक़ में शाब बनी आमर के बराबर में मुकाम सई के बाद वाक़या है, काबा से
कम फासले की बिना पर मक्का का बेहतरीन मुकाम समझा जाता था और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बनी हाशिम के बाद दूसरे बुज़ुर्गों मिन जुमला फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का मुअल्लफ़ भी है। जी बीच में कुछ फ़ोन भी आ गया, तो बात चल रही थी शाब अबी तालब वादी वाले वाक़े की, तो इसका मैं थोड़ा सा ज़िक्र आगे करता हूँ। आज मोहल्ला शाब अबी तालब का कुछ हिस्सा बनाम सौकुल लैल बाकी है और इसका बेशतर हिस्सा हरम के मुख्तलिफ़ तोसी मंसूबों के तहत मस्जिदुल हराम में शामिल हो चुका है। इसकी मजहबी और तारीख़ी हैसियत कुछ यूँ है। कसी बिन कलाब मक्का के हाकम बने तो कुरैश के हर ख़ानदान को उसके शहर के एक मोहल्ला में बसाया। उन्होंने काबा के सामने वाक़या हिस्से को जो शाब अबी तालब पर मुश्तमिल था और मक्का के मालत की सिमत वाक़या था, अपने ख़ानदान अब्द मनाफ और अब्दुद्दार की औलाद के लिए पसंद किया। ये शाब काबा के साथ कम फासले की वजह से मक्का का बेहतरीन नुक्ता था। शाब अबी तालब ज़मीन के मालिक अब्दुल मुत्तलिब थे और उन्होंने अपनी हयात के आखिर में जब उनकी आँखें कमज़ोर हो चुकी थीं, इसको अपने फ़र्जंदों के दरमियान तकसीम किया और पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपके वालिद अब्दुल्ला का हिस्सा दिया। बनु हाशिम के नुमाया अफराद इसी शाब में पैदा हुए हैं और यहीं ज़िंदगी बसर कर चुके हैं। शाब अबी तालब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौलद है। इसी बिना पर शाब मौलद के नाम से भी मशहूर है। नीज़ शाब अबी तालब हज़रत खदीजा का घर भी है और उन्होंने इसी मुकाम पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मुश्तरका ज़िंदगी गुजारी है और फ़ातिमा ज़हरा की वलादत भी इसी घर में हुई। अब बनु हाशिम का जो मुहासरा था उसकी थोड़ी डिटेल आपको बताते हैं। इसी शाब में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ानदान बनी हाशिम और बनी अब्दुल मुत्तलिब के अमरा कुरैश के दूसरे ख़ानदानों के हाथों 3 साल तक किला बंद रखे गए और उन्हें शदीद तरीन मुशक्क़तें बर्दाश्त करना पड़ी और सऊबतें झेलना पड़ी। इस नाकाबंदी का सबब क्या था, इसमें कुछ यूँ है। सन 6 हिजरी के अवाखिर में कुरैश के अमायदीन यकता परस्ती और इस्लाम की तेज़ रफ्तार पेशरफ्त से सख्त फ़िक्रमंद और चारा जोई और राह हल की तलाश में थे। हमज़ा बिन अब्दुल मुत्तलिब जैसे अफराद का इस्लाम कबूल करना और कुरैश के रवश दिल नौजवानों का इस्लाम की तरफ रुझान नीज़ मुल्क हबशा में मुसलमानों को फ़राहम होने वाली हुर्रियत अमल ने हुकूमत वक्त मक्का के साहिबान इक़्तिदार की हैरत और सरगर्दानी में इजाफ़े के असबाब फराहम कर रही थी और अपनी साजिशों की नाकामी की वजह से सख्त बरहम थे। चुनांचे वो नए मनसूबों की फ़िक्र में मसरूफ़ हुए और मुसलमानों की मुआशी नाकाबंदी के ज़रिया इस्लाम के असर व रसूख का सद्देबाब और इस असार में दीन मुबीन के बानी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमियों का गला घोंटने की कोशिश की। जो अहदनामा किया गया मुशरकीन की तरफ से, उसके ज़रा अल्फाज सुने। मुशरकीन मक्का दारुल नदवा में जमा हुए और कुरैश की आला मजलिस के अरकान ने मंसूर बिन अकरमा के कलम से एक अहदनामे पर दस्तखत किए। ये अहदनामा काबा के अंदर दीवार पर लटकाया गया और कसम उठाई गई कि मिल्लत कुरैश ज़िंदगी के आखिरी लम्हों तक दर्ज झेल नुकात पर अमल करेंगे। अहदनामे जो दर्जात थे वो सुने। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हामियों के साथ हर किस्म के लेन देन पर पाबंदी होगी। उनके साथ ताल्लुक़ और मुआशरत सख्ती के साथ ममनू होगी। हर किस्म का अज़दवाजी रिश्ता और हर किस्म का पैबंद मना है। तमाम तर वाक़यात में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुखालफिन की हमायत की जाएगी। मज़कूरा अहदनामे के मतन और तमाम तर नुकात पर मुअत्तम बिन अदी के सिवा कुरैश के तमाम बाअसर अफराद ने दस्तखत किए और इसको पूरी शिद्दत से नाफिज किया। अबू तालब ने बनु हाशिम को दावत दी और पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमायत की ज़िम्मेदारी उन पर आयद कर दी और हुक्म दिया कि उन के तमाम अज़ा व अकारब मक्का के अंदर से निकल कर
نواح کی پہاڑیوں کے بیچ پہنچے جس کو شاب ابی طالب کہا جاتا تھا، اور اس میں چھوٹے چھوٹے گھر اور مختصر سے سایہ بان تھے، اور وہیں سکونت اختیار کرے۔ ابو طالب نے سب کو 3 پہاڑوں کے بیچ جمع کیا، جو بعد میں شاب ابی طالب کے عنوان سے مشہور ہوا، اور اس کے اطراف میں بعض افراد تعینات کیے گئے جو شاب کی حفاظت کرتے تھے۔ مشرکین کے عہد نامے کے عہد مکہ میں داخل ہونے والے افراد کو بنی ہاشم کے ساتھ لین دین کرنے کا حق حاصل نہیں تھا، اور اگر کوئی ایسا کرتا تو اس کا مال ضبط کیا جاتا تھا۔ جب کبھی کوئی رسمی جشن وغیرہ کا موقع آن پہنچتا تھا، مسلمان بھی خرید یا دعوت و تبلیغ کے لیے شام سے نکل سکتے تھے۔ ناکہ بندی کے پہلے سال کے موسم حج میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کو بھی دیکھا اسی کو سلام کی دعوت دی، اور یہی بات مشرکین کی مزید دشمنی کا سبب بنی، اور انہوں نے ابو طالب سے کہا اپنا بھتیجا ہمارے سپرد کرو کیونکہ ہم اس کو قتل کرنا چاہتے ہیں۔ تاہم ابو طالب نے دندان شکن جواب دے کر نا امید کر دی۔ ابو طالب کو تشویش تھی کہ کہیں مشرکین رات کے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر حملہ کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل نہ کریں، چنانچہ جب بھی آپ سوتے اپنا بستر آپ کے ایک پہلو میں بچھا دیتے تھے اور اپنے ایک بیٹے کا بستر آپ کے دوسرے پہلو میں قرار دیتے تھے، اور یوں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو بیچ میں قرار دیتے تھے۔ اب یہ جو سارے واقعات ہیں یہ کافی لمبے ہیں۔ ناکہ بندی کا جو خاتمہ ہے اس کا تھوڑا ذکر کرتے ہیں۔ بعثت کا 10واں سال تھا جب رات کے وقت ابو جہل حکیم بن حرام کے راستے میں رکاوٹ بنا، وہ ختیجہ کے لیے گندم لے کر جا رہا تھا۔ دوسرے افراد نے مداخلت کی اور ابو جہل پر لعنت ملامت کی۔ رفتہ رفتہ قریش کے کئی افراد اپنے کیے پر نادم ہوئے اور بنو ہاشم کی حمایت کرنے لگے۔ وہ کہا کرتے تھے ایسا کیوں ہے کہ بنو مخزوم نعمتوں میں کھیلیں اور ہاشم اور عبد المطلب کے بیٹے مشقتیں جھیلتے رہیں۔ آخرکار سب نے مطالبہ کیا کہ یہ عہد نامہ منسوخ ہونا چاہیے۔ عہد نامے میں شریک بعض افراد نے اس کے پھاڑنے کا فیصلہ کیا۔ ابن ہشام نے ابن اسحاق کے حوالے سے لکھا ہے کہ قریش عہد نامہ دیکھنے گئے تو دیکھا کہ دیمک پورا عہد نامہ کھا گیا ہے اور صرف جملہ بسمک اللہم باقی ہے۔ ابن ہشام بعض اہل علم سے نقل کرتے ہوئے لکھتے ہیں ابو طالب نے قریش کی انجمن میں جا کر کہا میرے بھتیجے کا کہنا ہے کہ دیمک نے اس عہد نامے کو چاٹ کھایا ہے جو تم نے تحریر کیا تھا اور صرف اللہ کے نام کو باقی چھوڑا ہے۔ جاؤ دیکھو اگر اس کی بات سچی ہے تو ہمارا محاصرہ اٹھاؤ، اور اگر جھوٹی ہے تو میں انہیں تمہارے سپرد کروں گا۔ قریش عہد نامہ دیکھنے گئے تو کیا دیکھتے ہیں کہ دیمک نے اللہ کے نام کے سوا پورے عہد نامے کو کھا لیا ہے۔ یوں بنو ہاشم کا محاصرہ ختم ہوا اور وہ شاب ابی طالب سے باہر آئے۔ ناکہ بندی کا جو زمانہ ہے اس کے متعلق جو لکھا جاتا ہے ابن سعد کے بقول یہ محاصرہ محرم سن 7 ہجری میں شروع ہوا، اور بعثت کے 10ویں سال جب ابو طالب علیہ السلام نے مشرکین کو عہد نامے کی نابودی کی اطلاع دی تو محاصرہ بھی اٹھ گیا۔ اب اس کے متعلق اکثر ہم سنتے رہتے ہیں اس واقعہ کے متعلق، لیکن اگر ہم اس پہ غور کریں تو آغاز اسلام میں جو واقعات مسلمانوں کے ساتھ ہوئے، اب اس طرح کے جو واقعات ہمارے ساتھ جو احمدی پاکستان میں بس رہے ہیں، ربوہ شہر کے ساتھ کاروبار کا مقاطعہ یا آرڈر کینسل کرنے، یا دوسرے شہروں میں بسنے والے احمدیوں کے ساتھ جو سلوک روا رکھا جا رہا ہے، کوئی بھی ذی شعور انسان جو عقل رکھتا ہے وہ لازمی اگر تھوڑا غور کرے، سوچے کہ یہ احمدی لوگ کیا ہیں، کیا ان کا آخر دعویٰ کیا ہے، یہ کیا مانتے ہیں۔ وہ یہی مانتے ہیں کہ وہ امام مہدی جس کے متعلق رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 1500 سال قبل ہمیں خبر دی، وہ آ چکا ہے، وہ سچا ہے، اور وہی امام مہدی ہے جس نے آنا تھا، اور اس کے لیے جو نشانیاں اللہ تعالیٰ نے بتائی ہوئی تھیں وہ بھی پوری ہو چکی ہیں۔ اب دوسرے جتنے مسلمان ہیں وہ یہ بات مانتے ہیں کہ امام مہدی نے آنا ہے، لیکن ان کے پاس کوئی کسی قسم کا کوئی جواز نہیں ہے، کوئی طریقہ کار نہیں ہے، کوئی زاویہ، کوئی اصول نہیں ہے کہ کب آنا ہے، کیسے آنا ہے۔ اور جس طرح وہ مختلف فرقوں میں بٹ چکے ہیں، اگر فرض کریں کہ وہ کسی جگہ پہ آ گئے ہیں تو کیا خیال ہے کہ یہ جو باقی ایک جو مانیں گے وہ باقی اس کے مخالف ہو کے ان کو کافر قرار نہیں دیں گے۔ جیسے آج احمدی ہیں، انہوں نے مان لیا کہ امام مہدی آ گئے، اور پھر خدا تعالیٰ کی جو شہادت ہے، فعلی شہادت وہ ہوتی ہے کہ ایک شخص، ہم امام مہدی کی بات کر لیتے ہیں، مرزا غلام احمد قادیانی جنہوں نے دعویٰ کیا کہ میں وہی امام مہدی ہوں، وہی مسیح موعود ہوں جس کی دنیا انتظار کر رہی ہے،
اگر وہ ایک دعویٰ خدا کی طرف منسوب کر کے کرتے ہیں، جب قرآن مجید میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو شارک سے کاٹ دیتا ہے، اشارہ کاٹ دیتا ہے جو غلط میری طرف کوئی غلط دعویٰ منسوب کرتا ہے، لیکن یہاں معاملہ بالکل اور ہے۔ پوری دنیا کے اندر 200 سے زائد ممالک میں اس وقت اسلام کا جھنڈا جماعت احمدیہ کے ذریعے گاڑا جا چکا ہے اور بڑی تیزی کے ساتھ اسلام ترقی کر رہا ہے۔ جو مخالفین ہیں جو پاکستان میں ہیں یا بعض دوسرے مسلم کنٹریز میں ہیں، ان کو اس بات کی جلن ہے، اس بات کی تکلیف ہے کہ جو کام ہم نہیں کر پاتے جو ہمیں کرنا چاہیے تھا وہ جماعت احمدیہ کے ذریعے سر انجام ہو رہا ہے۔ پھر وہ مخالفت میں بڑھتے ہیں، تکالیف میں بڑھتے ہیں، تکالیف دینے میں بڑھتے ہیں۔ پاکستان میں مساجد پہ آپ دیکھ لیں کیسے کلمے مٹائے گئے، منارے گرائے گئے۔ بھئی مسجد کا کلمہ ہٹا کے یا مسجد کے منارے گرا کے کیا اسلام کی آپ نے خدمت کر لی ہے؟ آپ کے ہاتھ میں آج کے دور میں صرف یہی رہ گیا کہ آپ وہ مسجدیں جو 50-100 سال پرانی ہیں، جن میں اللہ تعالیٰ کی عبادت ہوتی ہے، اس کے کلمے آپ مٹائیں اور مینارے گرائیں اور یہ سمجھیں کہ یہ اسلام کی تبلیغ ہو رہی ہے، اسلام کا نام بلند ہو رہا ہے۔ یہ ہے خدا کی طرف سے تقدیر میں لکھی ہوئی باتیں۔ جماعت احمدیہ کے افراد پوری دنیا میں اپنے اپنے ممالک میں مساجد، اب جرمنی کی بات لے لیں، 100 مساجد تعمیر کرنے کا ٹارگٹ ہے۔ خلیفۃ المسیح نے جو جماعت احمدیہ جرمنی میں بسنے والوں کو ایک ٹارگٹ دیا تھا، وہ اب 60-70 مساجد پر پہنچ چکا ہے، باقی 25-30 ہیں، اور ایک ایک بندہ باز ایک مسجد تعمیر کر رہا ہے۔ ایک مسجد پہ 1 ملین سے زیادہ خرچہ آتا ہے۔ اب یہ کیا لوگ، یہ مطلب ان کو کوئی عقل سمجھ نہیں ہے کہ یہ خدا تعالیٰ کے گھر بنا رہے ہیں یہاں پہ اور اپنی روزی روٹی میں سے حصہ مقرر کر کے ہر مہینے ادا کرتے ہیں۔ ہمارے فرینکفرٹ کا مجھے پتہ ہے، پوری جرمنی میں لوگ کس طرح اپنے اپنے کمائی میں سے کاٹ کے مسجد خدا کے گھر، پھر باقی کے کام ہیں، غریبوں کی مدد ہے، دوسرے ممالک میں کنویں لگانا، اسکول بنوانا، ہاسپٹل بنوانا، یہ بھی کام چل رہے ہیں۔ اب یہ ساری باتیں جو کامیابی سے ہو رہی ہیں، کیا اس کے اندر خدا تعالیٰ کی جو فعلی شہادت یا مدد شامل ہے؟ کیا یہ اس کے بغیر یہ ممکن تھا؟ بہرحال میرا خیال ہے کہ یہ سارے واقعات یا جو باتیں میں نے پیش کی ہیں، یہ اگر اس پہ غور کریں اور اس کو سمجھنے کی کوشش کریں تو جو ذی شعور لوگ ہیں، جن کو کچھ تھوڑی بہت عقل ہے، وہ ضرور اس بات کی تہہ تک پہنچ سکتے ہیں کہ کیا معاملہ ہے، کیوں یہ جماعت پوری دنیا میں ترقی کر رہی ہے۔ ضیاء الحق نے زور لگا لیا، اس نے کینسر قرار دے کے کہا کہ اس کو میں کاٹوں گا۔ پھر بھٹو نے اپنا زور لگا لیا۔ پھر ان دونوں کا کیا انجام ہوا؟ آج دنیا ان کو کس نام سے یاد کرتی ہے، کس طرح ان کو آج بھی پہچانا جاتا ہے کہ انہوں نے کیا کام کیا، اور پوری دنیا میں جماعت احمدیہ کو کس طرح پہچانا جاتا ہے۔ اور کہ بہت سارے مخالفین ہیں جو اپنی حرکات کی وجہ سے، بد کرداری کی وجہ سے جماعت سے اخراج ہوا، اور وہ بیٹھ کے نیٹس کے اوپر بڑی جھوٹی خبریں ایسی وہ جس کو کہتے ہیں نا، جب کسی کو نکال دیا جائے تو وہ اس کو پھر ایک جلن ہوتی ہے، اس کے اندر جلن وہ بڑھتی چلی جاتی ہے، ہر اگلے دن کی ترقی دیکھ کے اس کو تکلیف ہوتی، اور پھر وہ جھوٹی فرضی کہانیاں اور لوگوں کو اپنے جیسوں کو پکڑ کے وہ لائے کہ یہ دیکھو جی۔ بہرحال اس کا اس وقت ٹاپک نہیں ہے، بات یہ ہو رہی تھی کہ جماعت احمدیہ کے ساتھ جو سلوک روا رکھا جا رہا ہے پاکستان میں، شہر کا نام چینج کر دیا گیا، قبرستانوں کے متعلقہ آپ کو سنا ہے وہ، اور وہ شاہ حبیب طالب والی وادی کا واقعہ اگر ہم دیکھیں تو اس میں ایک چیز سامنے نظر آتی ہے، وہ جو ایک حدیث ہے نا کہ جو آخرین کو اولین سے ملا دیا جائے گا، اسی طرح بعض واقعات کے اندر یہ بھی ایک جھلک نظر آتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھ اور عقل دے۔ یہ نظارے آپ نے دیکھ لیے تقریباً 50-60 میٹر کی بلندی سے، میں نے ساتھ آپ کو دکھا دیے، اور ساتھ میں نے یہ واقعہ بھی سنا دیا اور کچھ تشبیہات بھی دے دی۔ اب آپ کا کام ہے کہ آپ کیا سمجھتے ہیں، اور اس پہ اپنے کمنٹس ضرور دیں، اپنی رائے آپ ضرور دیں کہ یہ جو میں نے پیش کیا ہے، آیا آپ اس سے اتفاق کرتے ہیں یا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ میں نے اپنے پاس سے ہی ایک جوڑ لیا۔ آپ کی رائے کا میں منتظر رہوں گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ٹائم پھر ملاقات ہوگی اس طرح کسی پروگرام کے ساتھ۔ السلام علیکم۔